Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Chapter 218. باب الجود وفعل المعروف والإكثار من الخير في شهر رمضان والزيادة من ذلك في العشر الأواخر من. Chapter on generosity and doing good and virtuous action in Ramadan and increasing them in the last 10 days of the month. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبرائيل وكان جبرائيل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبرائيل أجود بالخير من الريح المرسلة متفق عليه. ابن عباس رضي الله عنهما narrates, the messenger of Allah صلى الله عليه وسلم was the most generous of people. And he was most generous in Ramadan when Jibreel alayhi salam would meet him. Jibreel alayhi salam used to meet him every night of Ramadan and study the Quran with him. When he would meet Jibreel, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam used to be more generous with good deeds than the blowing wind. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزرة متفق عليه. عائشة رضي الله تعالى عنها narrates, when the last 10 nights of Ramadan commenced, the Messenger of Allah صلى الله عليه وسلم would spend the night in worship, wake up his family and fasten his loin cloth. Chapter number 219. عن أبي هريرة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين إلا أن يكون رجل كان يصوم صومه فليصوم ذلك اليوم متفق عليه. أبو هريرة رضي الله تعالى narrates that the Messenger of Allah صلى الله عليه وسلم said none of you should fast one or two days before Ramadan except a person who normally fasts on such a day. He may fast on that day. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصوموا قبل رمضان صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن حالت دونه غياية فأكملوا 30 يوما رواه الترمذي. ابن عباس رضي الله عنهما narrates that the Messenger of Allah صلى الله عليه وسلم said do not fast before Ramadan commence. Commence the fast with the sighting of the new moon and end the fast with the sighting of the new moon. If clouds conceal its sighting, then complete 30 days. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا بقي نصف من شعبان فلا تصوم رواه الترمذي. أبو هريرة رضي الله تعالى narrates that the Messenger of Allah صلى الله عليه وسلم said when half the month of Shaban remains, do not fast. وعن أبي اليقظان عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم رواه أبو داود والترمذي. أبو اليقظان عمار بن ياسر narrates one who fasts on the day in which there is doubt has disobeyed Abu al-Qasim sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu se riwayat hai ke Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam sabse zyada sakhi the aur Ramadan mein jab Jibril alayhi salam aap se milte to aur bhi zyada sakhawat karne wale ho jate aur Jibril alayhi salam Ramadan ki har raat mein aap sallallahu alayhi wa sallam se milte the اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کا دور کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب جبرائیل علیہ السلام ملتے تو بھلائی میں تیز ہوا سے بھی زیادہ آپ سخاوت کرنے والے ہو جاتے. جیسے اس حدیث کے اندر جیسے اس سے پہلے بات آئی تھی کہ رمضان کا بیان چل رہا ہے روزوں کا, یہ جو حدیث ہے اس میں خاص طور پہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جو عمل نقل فرماتے ہیں دو چیزیں خاص طور پہ انہوں نے اس میں ذکر فرمائی ہیں. ایک تو سخاوت, کیونکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تمام لوگوں میں سخی تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت ہر ایک کے لیے عام تھی,
اپنا غیر دشمن سب کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت بہت عام ہوتی تھی. اب یہاں جو بات خاص طور پہ کہی جا رہی ہے وہ رمضان المبارک کے حوالے سے, رمضان المبارک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت اور بہت زیادہ بڑھ جاتی تھی. کب؟ خاص طور پہ جب جبرائیل علیہ السلام سے ملاقات ہوتی تھی, اور جس حدیث میں یہ بتایا گیا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام سے ملاقات روزانہ ہوتی تھی رمضان, تو اس کا مطلب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت روزانہ ہی رمضان کے اندر یہ بڑھ جاتی تھی. اور دوسری جو چیز خاص طور پہ یہاں پہ بیان فرمائی ہے, فَيُدَارِسُهُ الْقُرْآنَ, کہ قرآن کا وہ دور کیا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اب بتائیے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کوئی بھولنے کا اندیشہ نہیں, آپ تو بھولنے کا کوئی چانس ہی نہیں, یعنی جو اللہ نے آپ کو جمع دیا دل میں, ان علینا جمعہ و قرآنہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذمہ داری لی ہے کہ ہم قرآن آپ کا یاد رکھیں گے, آپ بھول نہیں سکتے. اس کے باوجود جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے دور فرماتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ کیا کہنا چاہیے, حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ضرورت نہیں تھی کچھ اس لیے, لیکن جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کیا کرتے تھے, قرآن سناتے تھے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتے تھے. رمضان مبارک کی خاص سنتوں میں سے ایک یہ سنت ہم سے چھوٹتی جا رہی ہے, ہم روزے بھی رکھ لیتے ہیں قرآن پڑھ بھی لیتے ہیں ماشاء اللہ, لیکن قرآن کا جو دور کرنا چاہیے یعنی جتنا قرآن ہمیں یاد ہے وہ کسی کو سنا لیں اور کسی کا سن لیں, جتنا بھی آپ کو یاد ہو قرآن یعنی اب تک جتنا یاد کیا ہو رمضان میں اس کی ممارست ہو کسی کے ساتھ, تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ بھائی جو یاد کیا تھا وہ یاد ہے بھی یا نہیں, اور اگر اس میں کوئی غلطیاں تو نہیں ہوئی. اس میں بڑے فائدے کی چیز جو نظر آتی ہے, جب آپ ہر سال یہ کریں گے تو آپ کو اندازہ بھی ہوگا کہ بھائی لاسٹ ایئر جتنا یاد تھا قرآن میرا اس سال بھی اتنا ہی ہے, اس میں کوئی اضافہ نہیں ہوا. تو آہستہ آہستہ انسان کا احساس جاگے گا تو پھر قرآن مجید کو حفظ کرنے کی طرف آدمی بڑھے گا, اس کی طرف رغبت ہوگی, اس کی توفیق ہوگی, کیونکہ آج کل جو ہے نا ذرا سی انسان کو وقت ملے تو یہ سیل فون جو ہے, اور کبھی آپ دیکھیں سیل فون انسان نکالتا کس لیے, کہ بھائی چلو اس میں قرآن پڑھتے ہیں, وہ قرآن پڑھتے پڑھتے کوئی چیز یاد آتی ہے جیسے اس کی میننگ دیکھیں گے ذرا اندر گئے تو پھر وہ پتہ نہیں کہاں نکل جاتا. یعنی مطلب یہ ہے کہ اتنا ڈسٹریکشن ہے, اللہ ہی رحم فرمائے. اب یہ قرآن کے حوالے سے بہت بڑی ذمہ داری ہے ہماری, جتنا یاد ہے اس کو یاد کریں اور کسی کو سنا لیں, ضروری نہیں کسی حافظ ہی کو سنائیں, کسی کو بھی سنائیں تاکہ وہ قرآن دیکھ کے آپ کا قرآن سن لے. تو اس سے اگر اس کی کوئی غلطی ہوگی آپ صحیح پڑھیں گے تو وہ صحیح, نہیں آپ غلط پڑھ رہے ہیں, پھر جا کے اب دونوں کیا کریں گے, قرآن کو ریفر کریں گے, اوہ اچھا تو میری غلطی تھی, پڑھنے والے کی نہیں سن جو رہا ہے اس کی غلطی ہے, کیونکہ اس کو اسی طرح یاد ہے, جب اس نے سنا تو کہا کہ بھائی یہ غلط پڑھ رہا ہے, تو جب آپ نے قرآن دیکھا تو غلطی ان کی نکلی. تو یہ بھی فائدہ اس کا ہوتا ہے سننے والے کا بھی, تو سننے والے کا سنانے کا دونوں کے فائدے ہیں, اس لیے جو ہے نا اس کا خاص طور پہ یہ کرنا چاہیے. اچھا آگے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نقل فرماتی ہیں, فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے کے شروع ہوتے ہی رات کو خود بھی عبادت کے لیے جاگتے اور گھر والوں کو بھی جگاتے اور کمر کس لیتے. یہ جیسے کہ بار بار یہ حدیث ہمارے سامنے آتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ کوشش فرماتے تھے آخری 10 دنوں کے اندر رمضان کے, بہت زیادہ کوشش فرماتے تھے کس میں, عبادت میں, جتنا جاگ سکیں, جتنی عبادت ہو سکے, جتنا اللہ کے سامنے جو ہے گڑ گڑا سکیں. اور جس میں جو خاص بات ہے وہ یہ کہ فیملی کے حوالے سے فیملی کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جگاتے تھے. عام طور پہ جو ہے نا ہمارا اس طرف احساس نہیں ہوتا, اس طرف توجہ نہیں ہوتی کہ ٹھیک ہے اپنے آپ گئے مسجد میں تھوڑا ٹائم گزار لیا اس پہ خوش ہو گئے, بعد ہوئے تو ہم اعتکاف میں چلے گئے چلے بس زیادہ سے زیادہ, لیکن فیملی کی طرف سے کہ بھائی ان کا کیسے چل رہا ہے, رمضان کیسے گزر رہا ہے, کہاں تک ان کا کتنا قرآن ہوا ہے, کتنا پڑھا گیا ہے, کچھ ہمارا اس معاملے میں کچھ نہیں تھا. ہاں یہ ضرور ہے کہ بھائی روز تازہ پکوڑے ملنے چاہیے, پھر تازہ جو ہے پکوان ہونے چاہیے, یہ اس طرف توجہ ہوتی ہے, لیکن یہ کہ اس حوالے سے دینی اعتبار سے بھی ان کے پروگرس کا ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. اور یہاں پہ تو کوئی ایسی لازم فرض بات نہیں ہو رہی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جگاتے ہیں کس لیے, نوافل کے اہتمام کے لیے, فرائض کی بات نہیں ہو رہی, فرائض تو ہے ہی اپنی جگہ, وہ تو ہماری ذمہ داری میں ہے, یہاں یہ نوافل کی بات ہو رہی ہے, ایکسٹرا عبادت کی بات ہو رہی ہے, اس میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنا اہتمام فرماتے تھے کہ اپنے ساتھ فیملی کو بھی شریک فرماتے تھے. اچھا تیسری حدیث سلسلے کی جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم میں سے کوئی شخص رمضان سے 1 دن یا 2 دن پہلے روزہ نہ رکھے مگر وہ شخص جو پہلے ہی سے ان دنوں کے روزے رکھنے کا عادی ہو تو اس دن کا روزہ رکھ لے. یہ اس سے پہلے ضمناً یہ بات آ چکی تھی کہ بھائی اگر مثال کے طور پر کسی کو عادت ہو ہر مہینے کے آخری 3 دن روزے رکھنے کی فار ایگزامپل,
تو اب اگر شعبان کے آخر میں روزہ رکھنا چاہیے کہ نہیں تو ایسے آدمی کے لیے اجازت ہے، یا کوئی آدمی پابندی سے منڈے اور تھرسڈے کا روزہ رکھتا ہو اور رمضان شروع ہو رہا ہے جمعہ سے اور یہ تھرسڈے کو روزہ رکھنا چاہتا ہے ایک دن پہلے، تو اس کی اجازت ہے یا نہیں؟ ایسے آدمی کو اجازت ہے. تو اگر کسی کا کوئی معمول ہو تو اس میں اجازت ہے، اور ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دو دن پہلے روزہ رکھنے سے کیوں منع فرمایا؟ جیسے کہ اس سے پہلے بات ہوئی تھی کہ آدمی کیا کرتا ہے کہ احتیاط کے طور پر شروع کرتا ہے، پتہ نہیں رمضان شروع ہوا نہیں ہوا، پتہ نہیں ہوا چاند نظر آیا نہیں آیا، چلو ایک دن احتیاط رکھ لیتے، ایکسٹرا روزہ رکھنے میں کیا حرج ہے؟ حرج نہیں ہے، لیکن ایسے موقع پر یہ حرج بن جاتا ہے، خاص طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ آگے چل کے یہ وہ عادت نہ بن جائے اور روزے کا وہ رواج نہ بن جائے. اور چوتھی حدیث سلسلے کے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان سے پہلے روزہ مت رکھو، چاند دیکھ کر روزہ رکھو، چاند دیکھ کر ہی روزہ رکھنا چھوڑ دو، اگر چاند کے بارے بادل حائل ہو جائیں تو پھر 30 دن پورے کرو. اس میں جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہی بات ہے کہ کوئی احتیاط کے طور پر کہ پہلے سے شروع نہ کر دو، چاند نظر آئے یقین ہو جائے اس کے بعد ہی تم روزہ رکھنا شروع کرو. اور یہ آج کی جو آخری دو حدیثیں اور پڑھی ہیں نہیں، حضرت ابو ہریرہ سے روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب شعبان کا آدھا مہینہ باقی رہ جائے تو تم روزے مت رکھو. آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزے رکھتے تھے. ایسے لگتا تھا کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ رمضان کے علاوہ اتنی کثرت سے آپ نے روزے نہیں رکھے کسی اور مہینے میں سوائے شعبان کے، یعنی آلموسٹ شعبان کا پورا مہینہ آپ روزے رکھتے تھے. لیکن امت کے بارے میں امت کو کیا کہا آپ نے کہ بھائی آدھا رہ جائے تو چھوڑ دو، اگر تم کو روزے رکھنا ہو شعبان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں تو آپ پہلے 15 دن رکھ لیں لیکن آخر کے 15 دن چھوڑ دیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شفقتاً فرمایا، یعنی کیا مطلب ہے؟ اس لیے کہ اگر آدمی یہ روزے مستقل رکھے گا تو یہ تو نفل روزے ہوئے، جب رمضان آئے گا فرض روزوں کا موقع آئے گا تو ایسا نہ ہو کہ وہ کمزور ہو جائے آتے آتے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انرجی تھوڑا آدمی گین کر لے، پھر یہ 15 دن جو ہے نا کھا پی لے ذرا اچھی طرح، پھر تیار ہو جائے اور پھر رمضان کا جب مہینہ شروع ہو فرض روزے رکھنے ہوں تو اس وقت وہ یہ کر لے. اور اس میں بھی وہی بات ہے کہ اگر کسی کا منڈے تھرسڈے کا معمول ہو پورے سال کا تو پھر وہ آخری میں بھی رکھ سکتا ہے، شعبان کے آدھے میں بھی، آخری آدھے میں بھی. حضرت ابو الاقدان عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جس نے شک والے دن روزہ رکھا اس نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. اچھا، یہ شک کا روزہ جو ہے نا کس کو کہا جاتا ہے؟ عام طور پر شک کا روزہ جو ہے 30ویں تاریخ کو ہوتا ہے، عام طور پر شعبان کی 30ویں تاریخ کو. شعبان کی 30ویں تاریخ کو روزہ رکھنے سے اس میں خاص طور پہ منع کیا گیا ہے، تاکہ وہی بات ہے جو ایک دن پہلے دو دن پہلے والی حدیث گزری. اور یہ شک والا دن کیا ہوتا ہے؟ بعض مرتبہ آپ کو اطلاع نہیں ملتی بھائی روزہ آج ہے نہیں ہے، چاند ہوا نہیں ہوا، انسان کو اطلاع نہیں ملتی. آپ نے کہا چلو میں روزہ رکھ لیتا ہوں، دیکھی جائے گی شام تک اطلاع تو آئی جائے گی، تو اس سے منع کیا ہے. یہ نہ ہو، اگر آپ کے پاس اطلاع نہیں ہے ابھی رمضان شروع نہیں ہوا، سیدھی سی بات سمپل. اگر آپ یوں کہیں کہ بھائی مجھے نہیں پتہ چلا تو ٹھیک ہے ایک روزے کی آپ قضا کر لیں، یعنی اگر آپ کو بعد میں پتا چلا کہ بھائی روزہ شروع ہو چکا تھا رمضان کا، رمضان شروع ہو چکا تھا تو آپ اس کی قضا کر لیں. لیکن یہ کہ بھائی اگر شاید ہو سکتا ہے روزہ ہو جائے آج رمضان، پہلا رمضان ہو جائے، اگر ہو گیا تو میرا روزہ ہو جائے گا، تو اس کی اجازت نہیں ہے. اور علماء نے یہاں پہ لکھا ہے کہ اگر کوئی اس نیت سے روزہ رکھتا ہے تو اس کا روزہ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا، تو اس کی نیت ہی نہیں ہے روزے کی، رمضان کے روزے کی، تو اس وجہ سے فرمایا کہ اس کا روزہ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا. اس میں بڑی چیزیں ہیں، بڑی نزاکتیں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بالکل صاف رکھی ہے، تم کو اطلاع نہیں ملی تو اس کا مطلب بھی رمضان نہیں ہوا، 30 دن پورے ہو گئے تو آٹومیٹک رمضان شروع ہو جائے گا، وہاں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ سب 30ویں دن کی بات ہو رہی ہے، اس کو ذہن میں رکھنا. یوم الشک جو ہے 30ویں تاریخ کو ہوتا ہے عام طور پر. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.